بسم اللہ الرحمن الرحیم، سید شہنشاہ حسین نقوی ہوں۔ آج مجھے اسلام آباد میں مرکزی امام بارگاہ میں خمسے کی چوتھی مجلس سے خطاب کرنا تھا۔ ہم نے دو مجلسوں سے خطاب کیا اور ایک مجلس ہمیں نہیں پڑھنے دی گئی، اور آج بھی مجلس ہمیں نہیں پڑھنے دی گئی، بلکہ مجھے ایک جگہ مہمان لے کر آ گئے اور میں ابھی بھی اسلام آباد سے کئی گھنٹے کے فاصلے پر ایک جگہ مہمان ہوں۔ کوئی بے احترامی کوئی وہ نہیں، بلکہ بہت ہی احترام کے ساتھ کچھ ہم نے اپنی قومی مسائل اور کچھ مطالبات ان کے سامنے رکھے ہیں، اور ہم محب وطن پاکستانی ہیں، ہم نے ہمیشہ وطن سے وفاداری اور امام حسین کی عزاداری، یہ دو ہی باتوں کو فوکس رکھا ہے اور انہی دو باتوں پر اپنی توجہ رکھی ہے۔ میں تمام پاکستان میں بسنے والے سنی شیعہ محبت کرنے والوں سے اپیل کروں گا کہ پرامن رہیں، اور اگر گھر سے باہر نکلے ہوئے ہیں میری محبت میں تو اپنے گھروں کو چلے جائیں۔ کل انشاءاللہ صبح کے وقت میں یا میں کراچی پہنچوں گا یا انشاءاللہ اسلام آباد میں خمسے کی پانچویں مجلس میں شرکت کروں گا۔ آپ تمام مومنین سے گزارش ہے کہ میری خیریت سے آگاہی پاتے ہوئے پاکستان کی سالمیت کے لیے اور محبان اہل بیت کی امور کی بہتری کے لیے اللہ کی بارگاہ میں دعا فرمائیں۔ بہت بہت شکریہ۔